بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورة البقرہ، آیت نمبر 286. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ترجمہ: اے ہمارے رب، ہماری پکڑ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا چوک جائیں، اور ہمارے اوپر وہ بھاری بوجھ نہ رکھ جیسا تو نے ہم سے پہلے والے لوگوں پر رکھا تھا. اے ہمارے رب، ہم سے وہ چیز نہ اٹھوا جس کی ہم میں طاقت نہیں، اور ہم سے درگزر فرما اور ہمیں بخش دے، اور ہم پر رحم فرما. تو ہی تو ہمارا مالک ہے، تو ہمیں کافروں پر نصرت عطا فرما.